تو بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت تھا, یعنی تصور سے باہر ہے, اٹھنے میں, بیٹھنے میں, تھوک میں. اگر کھاری کنویں میں تھوک دیتے تھے, تمہارے تھوک میں جراثیم, احتیاط کرو. آقا جی تھوک دیتے تو کھاری کنویں ہمیشہ کے لیے میٹھے کنویں بن جاتے تھے, اور ایسے ہوا بھی ہے, وہ کنواں موجود ہے مکے کے رستے میں. ان کا مادہ نور الہی ہے, مادہ نور الہی. جن کا مادہ نور الہی ہو اس کے اندر غلاظت نہیں ہوتی ہے, نہ خبردار نہ کہنا بشر اپنے جیسے. اگر وہ کہیں بھی تم نہ کہو, وہ تواضع کرتے ہیں, تم کو مانوس کرتے ہیں, تم سے محبت کرتے ہیں, کہتے ہیں میں تمہارے ہی جیسا ہوں, تم کو عقل ہونی چاہیے, تم کبھی نہ کہنا کہ آپ ہمارے جیسے ہیں.